اللهم رب. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدنا علما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما آمين يا رب العالمين الله تعالى بشمار تعريف بشم درود السلام برزاتي أقدس محمد مصطفى
صلى الله عليه وسلم بدمس جماس مس گرمی کیزن امور من وضاحت یم چتیم امور یمونش اش منا کر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر علویہ چھو یہ امتی مسلمک چھ آج یہ حال آج چھ امتی مسلمہ تمی حدیث سے پیشن گوئی مکمل کران یتمز بیان کر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ کہ تو یہ کریو پت من اقوامن ہنز تیندن طریقن ہنز اتباع یم غلط کامی تیم ویس کران تیم ای غلط کامی کریو تو ہی کی مگر علویہ چھو اتنسی کی تو یاشی لیبل لیتو چھو مسلمان تو یاشی لیبل لیتو چھو امت امتی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماریس انسان یم انسانن پج پوچ زبان سوچی اور دل سوچی یہ قلب پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زندگی ہندس پیت کنی شعب سمجھو یہ قلب تقاض کرا کہ پیت کنی مرحل اس پر کسی مسلمان آسو اینی قلب کی تقاض پور کرا ونکہ شاک مسلمان صرف پنی زیز یا بیاق کالو چو امیش مول مجھوم اللہ مسلمان امیش اند اسلام چو انکس اتتائی محدود کنی صاحب چو امیش زبان پر نیران لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پات پنی زندگی مز عملی زندگی مز امی کلمی چو پیروی کرنی کچن امسی تیس سلے بس نوکی اور اوائش اس بچان کہ اکتر کچھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس گیر مسلمن ہن تشبیح نشی رکاوا بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم من تشبہ بقوم فہو منہم یم انسان یم میر امتین تکاجی خطاب آو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یم انسانن بے کش قوم ست تشابہ پر تمسی ہش کامی کئی سچی جملی مز بہو امین ہو مسلمان کس پانے کر رو پسل کہ یم ساتھ یہ خاندر کرنی بیس آق یود جو چو پنی زمیس پجاریس بیس کسان یہ چھے امیس بنان میں ایک کنڈلی ہوش بے طرف چھے مسلمان یہ چھے امیسی پجیری سی گسان یہ چھے امیس بنان میں وہ چھے ستار ایک طرف چھے مسلمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حکم کرم اذا خطب الیکم یا باقی الفاظ رمز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسنمت بنان امتی اکیس مردس امسات نکھو چی ضرورت پئی یہ کشی بازرکت دور امیس لڑکی ہیں جس سرپرست اسمش چاہے مول آئیس پتر آئیس مام آئیس امیس لڑکی ہیں سرپرست آئیس بوئی آئیس امیس چیز بازرکت اخت پیغام سوز چاہے پانو ونیس یا کونسی آئی ونائیس کی بچ سے رغبت آوان چاہنی کوری سے چاہنی محمشیر سے نکاح کرنے یہ طریق ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بازب تا آئیس خطبہ کے احکام ہی چناؤں خطبہ کو یہ انسان اخ مرد اکس خاتونی نکھم پیغام کی دیوا یہ من طریقن پر عمل کرنے چھے کس مسلمان اس امس تاقید کرنے مگر ان کے چھتے ہیں غیر مسلم اقوام یہ من چھے پنن طریق یم چھ پنیو طور طریقو یم نکھو یم ان رسم انجام دیو مر علمیہ چھو یم چھو کہ آل چھو مسلمان یم نے گھر مسلم ہوں یم طریق منون اپداوا آل جس سنیس معاشر سنیس
اکھ نو فیشن چھ آمد یہ خاص کر تمن لوکن نش تھوڑا پنس پانس زیادہ پہ ایڈوانس سمجھا یمو تھوڑا بہت اکھ ز ملک وچ یا اکھ ز علاقہ وچ کشیر نبر پچھ تم دبان شاید تو یمنی تہ اس تو نہ کین یس آج سرس معاشرس مز اللہ تعالیٰ بچینت معاشرس کہ یہ رسم بسن عروج حاصل کر مگر کی سنس معاشرس مز تم لوگ رنگ سرمونی ہندس ناوس کن جائی محفل منعقد کر چاہے گرس مز چاہے پارکی مز یا کن جائی ہوٹلس مز انگیجمنٹ فنکشن چیوان منعقد کر اسلام چھن چیزن رکاوان کی مگر یم چیز اپناوان غیر مسلم خاص کر نصارا یمن اخ طریقہ لڑکی کت پوٹ کری رغبت اظہار لڑکی سے نکاح کرنا یم اکس جائے جمع گسان اور عام طور چرچس مز نکاح یہ رسم اتنس یہ لڑکے امس لڑکی اخ رنگ لاگان اتس چونکہ تمن نش غیر محرم انسان اس امس لڑکی خطر حلال یہ کت پہ رٹے ام سن ات پتہ لاجس اتس موج بھر تم نش جائز یا تم نش مگر تم کران یہ تم لڑکی لاگان امس لڑکی موج اور لڑکی لاگان امس لڑکس موج یہ بنانا آج سنس معاشرس مز یہ سا گئی رنگ سرمونی مگر البیہ مسلمان دیکھا دیکھی مز مسلمان یمن غیر مسلمن دیکھا دیکھی مز یمے چیز آج اپنا مے ون اگر سنس معاشرس مز امیک عروج کم مگر واریاہن جائن واریاہن خاندان مز ختن ون یہ رسم عروجس پہ یون خاص کر تم انسان تھوڑا نوا دراؤ خاص کر تم انسان بے دینی مسن بے دینی مسن پن حد پار کر تمہ کوئی فرق پیوان کہ اس کرو یہود اتباع اس کرو نصارا اتباع کن اس کرو ہندین اتباع مگر اس پنس پانس ونان بس امتی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمس انسانس یہ رائے آس یہ تمنا آس کہ اللہ تعالیٰ گھس میس رشتس برکت عطا کر یمس انسانس یہ اعتقاد آس کہ اللہ تعالیٰ یت رشتس برکت عطا کر مضبوطی عطا کر سمو چیزوں نش یمو حرکاتوں نش باز تک پتہ کران شکایت پتہ کران شکو میس معاملس مز گئی یہ پرابلم میانہ بچی گئی یہ پرابلم میس بچس گئی یہ پرابلم ات اسلام ذمہ دار کی ات مولی صاحب ذمہ دار کی بلکہ مول بلکہ انسان پن پان ذمہ دار وما اصابكم من مصيبة فبما كسبت ايديكم یہ کیسا یہ کائنات دنیا مز کن تہ قسم کا سختی واتہ کا مصیبت واتہ فبما كسبت ايديكم تہ پنو اتن مل کر مگر سانی ذمہ داری یت مسجد مز یہ یہ فائدہ جمعہ مز ہفتس مز اسلام اک دو مقرر کر خطیب سے یہ ذمہ داری کہ یہ کری تذکیر یہ پائی یاد یہ ہچنائی لکن اور یہ ذمہ داری سے اس نباوان اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن کریم اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ گاشی کی آخری آیت اس میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چون مسیتی پہچانی ذمہ داری کی تھی کس مانی کس مانی نہ تہن ذمہ داری چھ وما علینا الا البلا تو یہ کریو اعلان کی میری ذمہ داری چھ کیا وات ناؤن سوری ذمہ داری چھ وات ناؤن سوری ذمہ داری چھے چھے ہمن رسوماتی بدلش تنبیہ کری پھر آپ کیا کرو گے کہ اس چوشان پڑھنے وشو مسلمان چھو یمی چیز بوزان اخ دو تن آسان گمت زو تن آسان گمت تم سات یت مسجد مز اور پتہ پنس گھرس مز یہ چیز اپنا یہ کیا ہے دگری پار منافقن رو یا میون پتمس جماعت مز یا تم سد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ام پتہ اقرار کر امہ کلو گھ چنس چانن اعمالن پہ اثر اگر نہ امہ کلو اثر اس چانن اعمالن پہ یہ کلمہ عبداللہ بن عبی نے بھی کہا تاریخ شگوش یہ کلمہ پر گئی
عبد الله بن ابي راس المنافقين رئيس المنافقين تم كي طريقه مگر کمس زیس و اگر چچ زیس پران یم ساتھ عملی طور سی واتن یم ساتھ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوان تتس کیا شکر ہا تت چھ پم اش کر رہا ان للہ و انا الیہ راجعون اور یس از سدس ماش رسم رسم جس ناوس پر چھ گسان اور ارش کیم لوگ جس سدس چھ امت اسمس یو سرا اخوانان اخ نوجوان میں پرسی میں سے چونکہ یت معاشر اسمت سوچ مختلف علاقے میں باسن مختلف علاقے میں باسن مختلف قسم رسومات بھاد یو سبی یو واجب مسلمان یو چھ عرب اسمت یہ فلیو مت رسم اور اچھی عربی علماء یعنی عربی پچھ بنا دبلہ ونکہ چھ اچھ مرد پنیس اتس ووج لاغان رنگ لاغان اخ وہ گئی اس عام دون لگن بیاکھ چھسن خاص یس امی چیز علامت چھ کی امی چھ خاندر کرم امی چھ کنجے انگیجمنٹ گمس ابھی اس انسان اس اصل سوری ذہن کہ شاید چھ امی عقدش امی عقد نکوش علامت یہ وہ جلاگ اچھا اور عربی پٹ دبلا اور سنس معاشرہ میں کہ ہتر میں یہ رسم عروج اس پٹ یون واریہن خاندان میں چھ یہ جس یمن یہ تمیز چھ کہ اس کس اس چاہ چھ کران اس مچ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس حکم اس من جس نافرمانی کران کہ اج علامہ الالبانی رحمت اللہ علیہ بیان فرماوان ووضع خاتم الدبلہ ووضع خاتم الخطوبہ فی ید العروس من عادات النصارى یل مرد چھو یلی لڑکی چھو ایمیس لڑکی یہ ووج لاغان اتھس امی دو کی یمدو یمن چھ آسان یہ انگیجمنٹ یا یمدو یمن تھاپ چھ آسان تراؤن کوشن اسطلاس مز یا تھا چھو نصارانون عادت یہ چھو نصارانون عادت اور اگر تا انکس مجھے ہندوستان اس مز ہندوستان اس مز چھو ہندو تی رسم اپنو مز مگر چونکہ تمن چھو مذہب کی تصور کی کہ سنس مذہب اس مز چھائی جائز کی نچا جائز اشن تصدیق کیا مگر اچھو چونکہ اس مسلمان چاہے ہیج سے چاہے نصارا سے کسی بات کران وقد امرنا بمخالفته علامہ البانی رحمت اللہ علیہ کی کتاب میں آداب الزفاف میں بیان کران وقد امرنا بمخالفته اشس آو یمن قومن ہندی مخالفت امر کرنا حکم کرنا یت یمن سے تشابہ کریو کہ بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم من تشبہ بقوم فهو منهم یہ انسان کس قوم سے تشابہ شو فهو منهم سچت مویمن ذکر پان کے فرس میں کہ ہم ساتھ سے روز محشر اس میں اللہ تعالی جمع کر نصاران سے یہودن سے تے ہندن سے چون انجام کیا اس اور ارشی یمن اوقات اچ از سلس معاشر اس میں بیا اپتا سوک دو ارشی یہ انگیجمنٹ کران یا یہ تھا پتراوا آستان یہ اڑن علاقن یہ رس یہ طرح فکر کہ یہ شاہ پنس پانس ہمران کی بچس امتی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکم گر کہ کن تی جائی روئی زمین پر تھیو نہ کہاں تی قبر کھڑا یس قبر نہ کھڑا ہاون خون رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاک قبری پر کت پٹھا تو اس تعمیر کری اور پچی ہوئے مسلمان پرنی میں نکھ کی رسوم اچ جائی انجام دیو تے ان کے آج سے سری نگر سے ایک جے ایک جس پار کی عمر تھا وہ نام تقدیر پارک میں وہ ذرا شام اسی لحظ اچھے ونان تقدیر پارک کیا سے جی اچھے تراوان کے خاندان لڑکس بھی لڑکی تھا کیا سے جی اچھے نکاح خسار اچھے رشتے خسار انا للہ و انا الیہ راجعون یہ چھے مسلمان ہوئی کس یہ چھے سوئی انسان یہ سپنے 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 امتی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حلوین جائی گسے اچھے تراو اس تھاپ اچھے کرو اس نکاح کیا جی ہم سے کھاسی سوئی رشتے یہ ساتھ سے رشتہ سے برکت کرنے والا ہے حضرت اللہ جل شانہ دنیا کی کوئی بھی طاقت سکرت کہاں کے وسائل اختیار سکرت کس سے دولت استعمال یہ نہ اللہ تعالی اس رشتہ سے آسی برکت تھاوی دنیا کی کوئی طاقت اس میں برکت نہیں ڈال سکتا مگر مسلمان اس چھو علمی حقی یہ تو تائن ایمی سے شیطان سوار دیشی تات چیز سے زور کری ہشنو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو تائن چھو نمیش تسکین یوان
مے ون پت کس جماعت تھی اس کو رب العالمین بیان ان شیطان لکم عدو مبین یہ شیطان کلی جے پت پدی مرحلہ اس پٹ گمراہ کرنے کی کوشش تشی نکاح کرن ول حاضر استان اس پٹ تشی آل نکاح کرنے یا نکاح جوڑ تھپ کراون ول فلن جائے گس لتتبعون سنن من کان قبل تگیز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی سے برابر گس مگر اس کس نے امی شکار گس امی علاوہ اس طریق اس ہشن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیت پٹ اس پنن نکاح ہے کو خوشگوار بنائی پرن ازدواج زندگی ہے کو کامیاب بنائی یمن چیزن مز سو اک چیز ہشن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس آو حکم کر یل کان لڑک تو اس لڑکی سے یچ نکاح کرو نکاح کرن ڈوٹ ہے کہ یہ لڑک ایس لڑکی وچھ اگر چہ ایک مسلمانس کن کی مرحلہ اس پر یہ اجازت خود اخ غیر محرم انسان کیا وچھ کسی غیر محرم عورت خاتون اچن کن جائے اجازت مگر یہ مرحلہ اس پر یہ تس ایک مسلمان اس کوئی لڑکی سے نکاح چھ کرو اتنس کر حکم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ تو ہے کیوں ہے اس لڑکی وچ اور او چ اقل ما ونا یہ رؤیا یہ وچ ثبتت علی خلاف الاصل یہ چھ شریعت قائدن خلاف ثابت گمس اور اتنس ہوئی مسلمان اس صرف تک نظر پر اکتفا کروں کہ یہ چیز عموماً امس لڑکی ظاہر سی گسان اور اویش علماء ونان کہ یہ رؤیت یہ وچن لڑکی ہوں یہ کتائیں گے آسن محدود محرم سے اس موجودگی اس امس لڑکی آسن محرم ہو یا آسن یا مول آسن امس سے موجودگی مزید لڑکی بازار دور وچ امس لڑکس لڑکی امس سے ہے کہ کہت کہت مجلس میں امس ہے کہ پیچھت کیا سوالہ پورا تسلح کریے یہ امس انسان سے امس زندگی گزار انشاء کہ امس میں مجھے کنی قسم کا عیب یہ چھا میں لائے کہ امس اجازت زد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام ترمذی رحمت اللہ علیہ روایت کران مغیرہ بن شعبہ سن بیان کران قال خطبت امرأتن مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کران کی نیاسا گر اکیس لڑکی دتم اکیس خاتونی دتم نکھوک پیغام فقال لی النبی صلی اللہ علیہ وسلم هل نظرت الیہا نکو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان هل نظرت الیہا چوشتنا سکھاتون قلت لا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر رہے ہیں ناس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں وچھ دس خاتون کے یہ مسلم یہ کو پیغام ہے قال فانظر الیہا بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فانظر الیہا یہ خاتون وچھن کر نکھو پیغام دیت وہ یہ عقدی نکاح کرنے بروٹ یہ لزم ایکس مسلمانوں سے جویز چو شریعت کی طرف یہ ہے کہ ایکس غیر محرم خاتون کو وچھ مگر اتنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حکم کران فانظر الیہا ایس خاتون کو بھی نظر یہ وچھ یہ خاتون کس کیا اس بیان کر امیش حکمت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فانه احرا ان یؤدم بینکما کیا اس یہ وچھن چو امی چیز کو سبب کہ پگا ہے کہ پائی بچن درمیان دون بچن درمیان محبت زیادہ گس یس نظر اکسات حرام اس یعنی نظر ہوند اکسات شریعت اجازت اوز دیوان مگر یہی نظر بنو شریعت اکسات دون بچن درمیان محبت سبب اور بیان کران جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا خطب احدكم المراه يمشات صاحب رزق انسان كوش خاتون نكو پیغام سوزي
فإن استطاع أن ينظر إلي إلى ما يدعو إلى نكاحها فليفعل. أجر طاقت هاي أجر تمس تلي أن ينظر إلى ما يدعو إلى من نكاحها تسوش أمس خاتون يسجيز يعني أمس من وش أمس خاتون يكون يطي أمس نكاح كرن خطر آمات كش فليفعل سكرين يكو ور اتنس جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه واقعا شو بيان كر فخطبت امراه جاريه نهزت اجس لڑکی نکوک پیغام فكنت اتخبا لها جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر پن حال فكنت اتخبا لها دب بوگوس ڈائریکٹ اس لڑکی اس نکی گارس بلکہ بوس چوری چھپی میں چوری چھپے اس لڑکی کو دیکھتا تھا حتا رایت منها ما دعاني الى نکاحها یم ساتھ میں لڑکی وش امس اس میں پائی اس لڑکی کی اور نہ وش کیا جی بوس میں چوری چھپ جاتا تھا فكنت اتخبا لها بوس پان چوری روزان یہ بھی لڑکی ہے کہ وچ یم ساتھ میں امس لڑکی کو وش فتزوجتها ام پتکر میں امس لڑکی سے نکاح یہ چھ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار یم نے زہتی ہش کوش غیر محرم خاتون کو وشان مگر اتنا سست طریقے جابر بن عبد اللہ اختیار کو اچ چھ شریعت اجازت دیوان اوے شیخ علماء کرام ونان کی یم ساتھ کا مرد کوش خاتون سے نکاح کرنے کا ارادہ کری تبھی شاہ امس نے گھر کا سن کن سہے کی چوری چوری امس نے وچت اور علماء کی اجازت دیوان کی یہ ہے کہ امی نیت اگر نہیں وش امس نہ چھ حرام کہ کیا جی یس دی نظر سے دوس غیر محرم اس پر تراوت یس چیز سے پنے کنو بوز حرام چیز یس لفظ سے حرام الفاظ پن زبانی ادا کر ان السمع والبصر والفؤاد اثر سی حساب دی ہے مگر ہم ساتھ چوئی نیت صاف آس ہم ساتھ چوئی نیت آس کھاندر کرنی لیلچی شریعت سے اجازت جوان کے صحیح صورت ہے اس لڑکی کو وچت تکا جیس طریق جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا اختیار کر کہ اج علماء کرام سے دلیل دیوان اذا خطب احدكم امراه ہم ساتھ کا انسان کسی خاتون کسی لڑکی نکو پیغام دی فلا جناح عليه ان ينظر اليها لخطبته وان كانت لا تعلم مستدی احمد اس مز روایت کہ اگر یہ انسان یچ امس لڑکی کن وچن اگر نہ امس لڑکی پائی کیا اس امس غیر علمی مز امس لا علمی مز وچ امس لڑکی کن ات دت اجازت شریعتا ات دت اجازت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر اجیک مسلمان یم سات اکثر تو اس بچان چھو نبی سن تعلیم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوت ایمس انسان اس اجازت فلینظر الى ما يدعو الى نکاحها سو وش سو چیز یم سوچ سے رغبت گشن سکرک ایمس نکاح اور علماء کرام چھ اتوانان چونکہ یہ رؤیت یہ وچن چھو شریعت کے اصول خلاف ثابت گمس شریعت کے اصول چونکہ غیر محرم مرد ہٹ میں غیر محرم خاتون کو وچت کی مگر یہ رویت سے ثابت دمس اور ات رویت اس میں چھ اکتفا کروں تمن چیزن پہ یم چیز ظاہر ظاہر اسن مثلا عموما سو گو ایکس خاتون ہن بوت اور ایکس خاتون ہن ات یم ز چیز چھ شریعت اس میں اجازت جوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ انسان ہے وچت مگر اکثر پچھی تعلیم ات رؤیت اسون ات وچن اسون رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فانه احرا ان يؤدم بينكما تکاجی یہ وچن چھ توئی دون درمیان محبت پود گس سبب یہ بیان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر وین کس مسلمان ات چیز کوتا غلط استعمال کرا تکاج یم سات شریعت کو نکس مک اجازت جوان تم مطلب گو نے کہ اس کرو پن حدود پار مجھے بار بار یہ لفظ بیان کرا کہ یہ رشتہ یہ تا مسلمان انجام چھ جوان ات رشتہ مضبوطی عطا کر وہ برکت عطا کر وہ
چون ازدواج زندگی خوشگوار بنان وول حضرت اللہ جل شان یم سات سے اللہ تعالی یمن امورن مز ناراض کرن دنیا کی کوئی طاقت آپ کے رشتے کو مضبوطی عطا نہیں کر سکتی ہے مگر مسلمان آج سون معاشرہ ات چیز مز افراد و تفرید شکار اخ طبق سنس معاشرس مز یمو یہ دلیل رٹ کے اش اجازت اور پت ات ناوس پہ پتہ چکران بغیرت مول امس لڑکی امس لڑکس سوزان ون چھ آز گری وشن یا کس رشتہ دار گھر وشنس محرم انسان آس آز چھ سون نوجوان سو نوجوان کور یہ پارکن من گسان اور شیطان اس سبز باغ ہچھاوان اے یہ اکی لٹ کافی کی بلکہ یہ رلنس دون رتن ترین رتن چون رتن رلنس کیا سج ام سک اکس ذہن لگان پائے مگر یہ ذہن پائے لگان لگان کم کارنام انجام دیوا وہ سب آپ کے سامنے ات چیز غلط فائدہ تلت چونکہ سون نوجوان امس خاتون سو تعلق بڑھاوا یم سات ز انسان ز اخ مرد اخ خاتون چی جمع گسان بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تریم شاسان چھس شیطان اچھ ونان اچھ زانان مگر اس کے باوجود چھ اخ انسان لڑکو وول اخ لڑکی وول پنن یمن بچن یہ ڈیل دیوان کری سا تو حالات تعارف ہے انٹروڈکشن گیس گاس پت کیا چھ گسان اتنا آواز پر پت یم سات یہ لڑکی چھنے اور یوان ہے یم سات یہ لڑکی شیوان پانے موہ کالا کر کے پچ موہ دبان ہائی ات کیا گو اور یہ چھنی ہوئی ہوتی میں وہ یم سات اک لڑک در اک لڑکی گوڑیت پارکی میں سمکھا ہم پچ یم گسان روٹی میں پانے موبائل لوگ جی میں پانے ہوئی چیٹنگ کرنے لوگ جی میں پانے ہوئی فون اس پر کس کرنے اور ان پچ یہ سلسلہ بڑھان پچ یم خلوت کرنے اور ات خلوت مز کن سات بوس کنار کران کن سات من شیطان اکساوان خاندر بوڑی پنن ازدواجی زندگی کران گئی اور ام سات یمن بنیادن پٹ یہ رشت قائم گس پچا باسن کہ اللہ تعالی کر ات برکت ات رشت اس آج ہمیش نہ ہو سکت تکیاج اللہ تعالی سے نافرمانی سانن کامن بے برکتی ان سبب بنا اور اگر یم ساتھ یم لڑکت یہ لڑکی نکاح کرن کی دن ساتھ پتہ چھ خاندر پتہ یہ لڑکے سوچا اے یہ گئی میں سہی خانداری یہ مسجد خاندر بوٹ سری حدود پار کے یہ لے مسجد کر یہ امی اس نے بیٹی کو سے کر یہ چھ شیطان امس یم وسوسہ تراو چھ ضروری نہیں کہ امس لڑکی کیا اس یہ کیا اس بد کردار مگر یہ غلطی امی سے کر یہ غلطی چھ امی سے انسان اس اکسان اس پر مجبور کر یہ ساتھ ایم یہ بکرداری چسید کس اس نے اور بھی کسی کا ساتھ کیا ہو اور یہ تیر پوچھ ایم اس خاتون کی یہ شوش اتراؤنی ہو ایم اس تیچو شیطان اکساوان ایم اس مرد اس پر کیا فروش چھو یہ مخاندر روٹ چون کردار داغدار کو اور پت ایم ساتھ یہ شکوک شبان ہوں یہ زندگی چھ دون بطن درمیان ات رشت کس مضبوطی آئی اس رشت شک کس بنیاد اس پر آئی مرد آئی کران شک خاتون پر خاتون آئی کران شک مرد اس پر ات کس برکت آئی گو ات ناو اس پر انٹروڈکشن کس ناو اس پر جس تے آز پرنی سماس اس پر شوشان کہ خاندر بروٹ یہ من لڑکت لڑکی سری حدود پار کران یہ انسان پرنی سپانس ونان چی باغیر یہ منمز غیرت اگر چا پنی لڑکی ہون رشتہ شی بچاؤن اتنا سوڑا ہو اس زیاد چو خطاکار لڑکی ہو کیا اس لڑکہ شیشی کا تھا اب اس لڑکہ شیشی کا تھا مگر اس کردار چینس اب اس کوئی خراب گش آت چن کا متبادل کی کنی ساتھ چو کسان اور سون ماسر چین چو چو ان کے گواہ نوش واللہ پنیو اچھو یا پنیو کنو گوزنی نمت پرسن نکاح چھ یہ نکاح پھٹا خاندر موٹھی یا یمن چھن وری چھ نیرا کیا چھ یم ساتھ یمئی شکوک شبہ یم ساتھ یہی بدکر دری اس خاندر بون امس اپناونا ات کھا ات نکاح کس برکت تھا اللہ تعالی
مگر لڑکی والے ذمہ داری تشی اجازت دوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ غیر محرم وچ چانی لڑکی یہ سنت سنت مگر اف سنتس ما کریو پامولی ما کریو سنتس حدود ما کریو پار واجب تے گشتی لڑکی یوں یہ گس لڑکی وشن کس موجودگی مس محرم سے موجودگی تشی باسان لڑکی گس شرم پرن لڑکو تھاو نہ امس لڑکی تھاو بوئے امس تھاون پھت کا انسان اس محرم اس اگر چہ باسان چی چہ مول سے موجودگی مس ہک لڑکی امس لڑکی کا کر دی سمت تراون پرن کور پارکن مس گند خطر سمت سوزن پرن کور تات جائی یتنس یم خلوت اختیار کر اور یہ اکھ سب اکھ طبقہ سنس معاشرت میں بہاق طبقہ شو اکھ سنس معاشرت میں یم پنس مانس دین دار چھ ونا تیمن چھنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلام ہضمی گس واریش سنس معاشرت میں تیم تی دین دار تیمن اس منان چھ شٹھ دین دار تیمن چھن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلام ہضمی گس ایجاب کان لڑکی میانی کوری وشی نہ اجازت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر شروع جس انسان چانی کوری وچن وول آس جس چون گر یہی امی نیت کی بوچن چون کور اچ شرف غالب گمان گس آس کی لڑکی گس موافقت کرن اور لڑکی گس موافقت کرن گس آسن غالب گمان یعنی امی مطلب گوڑ گسن خاندان دون درمیان اس کی واری ہے کہ تائی گوم چن گوڑنے سے کہ میں گس مرضی تھی یت گرس بہ گس تات گرس مش پانی مش بہ لڑکی وش بلکہ گوڑ گسن اس دون خاندان درمیان کی کت گم یعنی خاندر گس اس تقریبا وں چھ پائی کہ وں اس گس موافقت مگر یہ رویت یہ چن نکاس میں شرط کی البت اکبر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فانه احر ان یؤدم بینکما کہ امی وشن سے چھ پائی دون درمیان محبت گسان پود بے گس نے اس لڑکے سے آسن تلذذ حاصل کرنو مقصد کی کہ ول حال وش کر بال حال کر بہ انجان حال وش کر لڑکی اس ناوس پر اس یوش پال بہارا حالا واریان گرن نہ چون اجازت دیوان رسول کریم صلی اللہ علیہ الا یکون بخلوہ یہ رؤیت یہ وشن ویز گسن یہ لڑکے تے لڑکی خلوت اختیار کریں یعنی یم گسن زئی تراو کے بلکہ یم گس آسن محرم انسان سے لڑکی ہن اور بے گس آسن پنون امس لڑکی امس لڑکس تے لڑکی گس آسن عزم آ گس آسن نکاح کرنا یہ گس نہ کھلی آسن انجوائے کرنا اور یم ساتھ اس وچان سماج اس میں پن سماج اس میں ستا بکا ایم چھ دبان کہ یہ کیا گو گو کہ سانی لڑکی یہ کا وچھ کوئی نہیں نکاح گو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دت مغیرہ بن شعبہ فانظر الیہ جابر بن عبداللہ نے روایت اس میں جوان کہ فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فان استطاع ان ينظر الى ما يدعو الى نکاحها فليفعل کہ تو ان کے شکار ہوئی چیز وہ اتنس چن دینی غیرت ہاور کی غیرت چپوز مگر یتنس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا یہ تتنس گت اخ مسلمان پن سر تسلیم خم کرن اور اتنس چن یہاو یہ کوجل کی کہ نہ بہک بدین پن کوری اجازت امس کیا وش کا غیر محرم بلکہ ان اجازت دو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی دین اشی یمن تعلیمات پر عمل کرو توفیق واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین